بسم الله الرحمن الرحيم. كل وقت ایک حدیث ذہن میں آ رہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے ہیں اور وہاں پہنچ کر آپ نے سب سے پہلی نصیحت فرمائی ہے، وہی میں آپ کو سنا دیتا ہوں. اس پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی بشارت بھی سنائی ہے. حضرت عبداللہ ابن سلام جو پہلے اہل کتاب میں سے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے وہ صاحب ایمان ہوئے، وہ اپنے واقعے بیان کرتے ہیں کہ جب میں نے یہ بات سنی کہ حضور مدینہ پہنچ گئے ہیں تو میں زیارت کے لیے حاضر ہوا. سن رکھا تھا آنے والے ہیں، کوئی نبی آنے والے، یہودی ہیں یہ. جب میں نے سنا کہ وہ آ گئے ہیں تو میں زیارت کے لیے حاضر ہوا، تو پہلی ہی نظر میں میں نے دیکھ کر کہا کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھ کر مجھے یقین ہو گیا کہ یہ نبی کا چہرہ ہے. اس موقع پر جو مجمع اکٹھا ہوا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی باتیں جو بات ارشاد فرمائی تھی وہ یہ ہیں. حضرت عبداللہ ابن سلام کہہ رہے یا ایوہ الناس افشوا السلام بینکم، یا ایوہ الناس افشوا السلام، اے لوگو اپنے درمیان سلام کو رواج دو، رواج کو پھیلاؤ، سلام کو پھیلاؤ. سلام ایک دعا بھی ہے، جب سے انسان ہے اس وقت سے یہ سلام ہے. پہلے بھی میں نے سنایا تھا مجلس میں حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہو رہی ہے، ابھی بن کر مکمل ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہاں ایک جماعت بیٹھی ہوئی ہے، وہاں جاؤ، وہ تمہیں جس طرح سلام کریں وہ سلام تم لے لو، وہی تمہارا اور تمہاری ذریت کا سلام رہے گا. یہ بخاری کی روایت ہے. حضرت آدم علیہ السلام وہاں گئے ہیں تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو سلام کیا، السلام علیکم. فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا بس یہی قیامت تک تمہاری اولاد کا آپسی ملاقاتی سلام ہے. تو جب سے انسان ہے اس وقت سے سلام ہے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام مدینہ میں آ کر سب سے پہلی ہدایت دے رہے ہیں، یا ایھا الناس افشوا السلام، اے لوگو اپنے درمیان سلام کو پھیلاؤ. نمبر دو پر فرمایا واطعموا الطعام، کھانا کھلایا کرو، جان پہچان والوں کو بھی، جو جن کو نہیں پہچانتے ان کو بھی، مسافروں کو بھی کھانا کھلایا کرو. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خود کی جو صفات ہیں نبوت سے پہلے کی، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے جو بیان کی ہیں ان میں یہ بھی ہے کہ آپ مہمانوں کی ضیافت کرتے ہیں، آپ مہمانوں کی آؤ بھگت کرتے ہیں. تو اطعام طعام، کھانا کھلانا، غریبوں اور مسکینوں کی خبرگیری کرنا، یہ حسن اخلاق میں اونچی چیز ہے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام مدینہ پہنچ کر پہلی ہدایات میں سے یہ ہدایت بھی دے رہے ہیں، اطعم الطعام. تیسری چیز ارشاد فرمائی وسیل الارحام، رشتہ ناتوں کو جوڑ کر رکھا کرو، رشتوں کو نبھایا کرو. رشتے بہت ہوتے ہیں، ماں باپ اور اولاد کے درمیان بھی رشتہ ہے، ایسے ہی بیٹیوں کا ماں باپ سے رشتہ ہے، بیٹوں کا اپنے باپ ماں باپ سے رشتہ ہے، استاد شاگردوں کے رشتے ہیں، ہزار رشتے ہوتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ان کو نبھایا کرو. ایک جگہ ارشاد فرمایا جو مکافات کرنے والا ہو، برابری کا معاملہ کرنے والا ہو، وہ رشتے کو جوڑنے والا نہیں ہے. یعنی آپ ہمارے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں تو ہم بھی اچھا سلوک کر رہے ہیں، آپ ہمارے یہاں آتے جاتے ہیں ہم بھی آپ کے یہاں آتے جاتے ہیں. فرمایا یہ کوئی صلہ رحمی نہیں ہے. پھر صلہ رحمی کیا ہے؟ جو توڑتا ہو اس کو بھی جوڑ کر رکھو، جو تمہارے ساتھ بد سلوکی کرتا ہو اس کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو، یہ ہے صلہ رحمی. تو اس کے لیے آپ نے فرمایا وسیل الارحام. اور آخری چیز ارشاد فرمایا آپ نے وصلوا باللیل والناس نیام، وصلوا باللیل والناس نیام، رات میں نماز پڑھا کرو، جس کو ہم تہجد کہتے ہیں، جبکہ لوگ سو رہے ہوں. وصلوا باللیل والناس نیام، رات میں نماز پڑھا کرو جب لوگ سو رہے ہوں. تہجد، اس کے بارے میں خود پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی فضیلت ارشاد فرمائی ہیں. ایک جگہ ارشاد فرمایا علیکم بقیام اللیل، تم پر قیام لیل یعنی رات کو تہجد پڑھنا، نوافل پڑھنا لازم ہے. کیوں؟ فإنه دأب الصالحین، اس لیے کہ یہی نیک لوگوں کا طریقہ رہا ہے. جتنے بھی اللہ والے بنے ہیں وہ اسی راستے سے بنے ہیں، رات کی تنہائیوں میں وہ اللہ سے لو لگاتے ہیں، اپنی مرادیں رکھتے ہیں، اللہ سے توبہ استغفار کرتے ہیں. آگے فرمایا فإنه مغفرۃ للسیئات، اس لیے کہ رات کی نماز گناہوں کا کفارہ کرتی ہے، گناہوں کا صفایا کرتی ہے. تو اس موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ چار باتیں ارشاد فرمائی ہیں، سلام کو پھیلاؤ، کھانا کرایہ کرو،
صلہ رحمی کرو، اسی طرح آپ نے فرمایا رات کی نماز کا اہتمام کرو۔ اب بشارت سنا رہے ہیں، تدخل الجنت بسلام، عافیت اور سلامتی کے ساتھ جنت میں چلے جاؤ گے۔ ایک مومن کا آخری ٹھکانہ جنت ہوتا ہے، بلکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہمارا اصلی وطن ہی جنت ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو وہیں بسایا گیا تھا، حضرت آدم علیہ السلام اور حوا کو دونوں کو جنت میں رکھا گیا، وہاں ذرا سی ایک لغزش ہوئی اس کی وجہ سے ان کو باہر نکالا گیا ہے، دوبارہ موقع دیا گیا ہے کہ جہاں سے آئے ہو واپس جانے چاہتے ہو پھر اطاعت کرو، فرم برداری کرو۔ اس اصول پر جو لوگ پورا اتریں گے اللہ تعالیٰ ان کو دوبارہ وہیں وطن اصلی پہنچائے گا۔ تو ان چار کاموں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی بشارت دی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔